بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين، وصلى الله وسلم على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. سلسلة تفسير کی یہ 16ویں نشست ہے. آج انشاءاللہ سورة العلق میں اللہ سبحانہ وتعالی کا فرمان اقرأ وربک الاکرم سے متعلق گفتگو ہوگی. اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک اور مرتبہ تاکید کے ساتھ نہیں، تاکید کی وجہ سے نہیں، بلکہ سرے سے استقلالی طور پر مستقل ایک نئے انداز میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اقرا، کہ آپ پڑھیے، وربک الاکرم، اور آپ کا رب اکرم ہے. الاکرم اس کی تفسیر چل رہی تھی. الاکرم جیسے کہ اس کے معنی بتلایا گیا تھا کہ کثیر العطا، خوب عطا کرنے والا. اس کا ایک معنی یہ بھی آتا ہے کہ العزیز الذی لا یغلب، کہ زبردست غالب، جس پر کوئی غالب نہیں آ سکتا. اور اس کا ایک معنی یہ بھی آتا ہے کہ الصفوح، یعنی بکثرت معاف کرنے والا. اس کے اندر اتنی وسعت ہے کہ یہ سارے معنی اس کے اندر آتے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے جب ہم کہتے ہیں الکریم، اس آیت کریمہ میں الاکرم کس معنی میں، کس مناسبت سے، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت سے متعلق کیا مطلب ہے، آگے بتلائیں گے آپ کو انشاءاللہ. لیکن یہاں ہم کو آج یہ جاننا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی کا یہ جو نام ہے، یا اللہ سبحانہ وتعالی سے متعلق یہ جو ہمیں خبر دی گئی ہے کہ اللہ تعالی الاکرم ہے، اللہ تعالی جو خوب عطا کرنے والا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی جو خوب معاف کرنے والا ہے، اس میں دونوں حصے ہیں، ایک عام ہے ایک خاص ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کی ایک عمومی عطا ہے جو سب کے لیے ہے، جیسے مسلمان کے لیے بھی کافر کے لیے بھی. اللہ سبحانہ وتعالی عزت بھی دینے والا ہے عمومی طور پر، کافر کے لیے بھی، فاسق کے لیے بھی. ایک ہوتی ہے خصوصی طور پر، وہ صرف اہل اسلام کو، اہل ایمان کو، اور جن کو اللہ پسند فرماتا ہے انہی کو دیتا ہے. ایک عمومی معافی ہے، ایک خصوصی معافی ہے، وہ سب اس کے اندر آ جاتی ہیں. جیسے کہ کچھ آیتیں میں نے آپ کو پڑھ کر کے سنایا تھا اس سے قبل، وہ دہرائے بغیر آنے والی جو باتیں ہیں میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ سبحانہ وتعالی نے سلیمان علیہ السلام کی زبانی جو کہا تھا، کہ سلیمان علیہ السلام کو جو طاقت اللہ نے عطا فرمائی، جو خاص اکرام کیا اللہ تعالیٰ نے سلیمان علیہ السلام سے متعلق، دیکھیں کیا فرمایا آپ نے، ھذا من فضل ربی لیبلونی ااشکر ام اکفر ومن شکر فانما یشکر لنفسه ومن کفر فان ربی غنی کریم، کہ جو میرے رب کے ساتھ، جو میرے رب کا انکار کرے گا، ناشکری کرے گا، ایک تو میرا رب بے نیاز ہے، کسی کا محتاج نہیں ہے کہ کون اس کی عزت کرے گا، کون اس کی تعریف کرے گا، کون اس کی حمد و ثنا کرے گا، اور پھر فَإِنَّ رَبِّ غَنِيٌّ كَرِيمٌ، جو میرے رب کے ساتھ کفر کرتا ہے، میرے رب کے حق میں جو ناشکرہ ہے، اللہ تعالیٰ کریم اس کے حق میں بھی ہے، یعنی اس کو بھی اللہ تعالیٰ نوازتا ہے، اس کو بھی اللہ سبحانہ وتعالیٰ معاف کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کی عطا پھیلی ہوئی ہے. وَمَا كَانَ عَطَاءُ رَبِّكَ مَحْظُورًا، تمہارے رب کی عطا سکیڑی ہوئی نہیں ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ جو کریم ہے یا الاکرم ہے، ایک تو عمومی طور پر سب کے لیے ہے، خصوصی طور پر بھی ہے لیکن عمومی طور پر سب کے لیے بھی ہے. آپ نے وہ آیت کریمہ سنی ہوگی، اور عمومی طور پر ہم ائمہ کو دیکھتے ہیں کہ ان آیتوں کا انتخاب اکثر کرتے ہیں نمازوں میں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے سورۃ المؤمنون کے اواخر میں فرمایا، فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا ہوا رب العرش الکریم. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات بلند و بالا ہے. فتعال اللہ الملک، اللہ سبحانہ وتعالیٰ بادشاہ ہے.
ملکیت اسی کی ہے، حکمرانی اسی کی ہے، فرمان روائی اسی کے لیے ہے۔ لا الہ الا ہو رب العرش الکریم، یہاں مجھے جو بات بتلانی ہے وہ یہ، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ رب العرش الکریم، کہ اللہ تعالیٰ عرش کریم کا رب ہے۔ رب کو اگر مضاف مانتے ہیں تو العرش الکریم نعت منعوت کے ساتھ مضاف ہی لے، یعنی عرش کریم کا رب العالمین رب ہے۔ یہ ایک قرآت ہے۔ ایک عظیم عالم دین گزرے ہیں، 127 ہجری سن وفات ہے ان کا، کتب ستہ کی سبھی کتابوں میں ان کی روایتیں ملتی ہیں سوائے امام بخاری کی صحیح بخاری میں، السدی کے نام سے معروف ہیں، امام السدی، اسماعیل ابن عبد الرحمن نام تھا ان کا، جو السدی کے نام سے ہی معروف ہیں تفسیر کے باب میں۔ وہ اس کو الکریم جو ہے نا، اس کو رفع کے ساتھ پڑھتے تھے، یعنی فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا ہوا رب العرش الکریم، یعنی الرب الکریم، یعنی وہ رب اللہ سبحانہ وتعالی کی صفت کے طور پر الرب الکریم، یعنی الکریم کو جو قرآن مجید میں مصحف میں جو کسرے کے ساتھ لکھا ہوا ہے، ایک قرات کے طور پر اسے وہ رفع کے ساتھ پڑھتے تھے۔ مطلب یہ ہوا کہ وہ رب جو کریم ہے، یعنی خوب عطا کرنے والا ہے۔ آپ غور کرنے کی بات کیا ہے، فتعال اللہ الملک الحق، اللہ سبحانہ وتعالی یعنی اس کی ذات بلند و بالا ہے، مقام اور مرتبے کے اعتبار سے بھی اللہ تعالی عظیم ہے اور سب سے بلند ہے مقام اور مرتبے کے اعتبار سے بھی۔ اور اگر آپ جگہ کی بات کرتے ہیں، ذات کی بات کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کسی جگہ سے مقید نہیں ہے، لیکن ذات کے اعتبار سے بھی اللہ تعالیٰ بلند و بالا ہے، یعنی الرحمن علی العرش استوا۔ میں نے کافی مرتبہ یہ بات بتا چکا ہوں کہ اللہ تعالیٰ عرش پر جو مستوی ہوا ہے، العزیز، الجبار، القہار، العظیم، الحسیب، الرؤوف، ان ناموں سے اللہ تعالیٰ عرش پر مستوی نہیں ہوا، بلکہ الرحمن کے نام سے مستوی ہوا۔ اس میں یہ بات مضمر ہے، یہ بات پوشیدہ ہے کہ اللہ تعالیٰ رحمان پر، یعنی عرش پر رحمان کے نام سے مستوی ہوا، کیونکہ اس کی رحمت بالکل وسیع ہے، پھیلی ہوئی ہے، معافی کو ترجیح دیتا ہے رب العالمین۔ تو یہاں پر بھی فتعال اللہ الملک الحق لا الہ الا ہوا، اور امام صدیق کی قرات کے مطابق الرب الکریم، یعنی اس معنی میں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ یعنی ایسا رب ہے جو جس کی عطا پھیلی ہوئی ہے، وسیع ہے اور خوب معاف کرتا ہے، جلدی گرفت نہیں کرتا، جلدی مؤاخذہ نہیں کرتا، مہلت دیتا ہے، چھوٹ دیتا ہے۔ یہ ایک بات ہے۔ آپ نے ایک اور یعنی نام سنا ہوگا، الکلبی کی نسبت سے معروف ہیں وہ، تفسیر بغوی، بڑی معروف تفسیر ہے۔ انہوں نے اقرأ وربک الاکرم کی تفسیر میں ایک بات لکھی ہے، امام بغوی رحمہ اللہ، جو تفسیر ثعلبی کے حوالے سے لکھا ہے، تفسیر ثعلبی ہمارے پاس نہیں ہے، مجھے مراجعہ کرنے کے لیے موقع نہیں مل سکا اس کا، تفسیر بغوی ہمارے پاس موجود ہے، معالم التنزیل۔ اقرأ وربک الاکرم کی تفسیر میں امام بغوی رحمہ اللہ نے یہ بات لکھی ہے کہ الاکرم کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ الحلیم، الحلیم یعنی اللہ سبحانہ وتعالی الحلیم ہے، عن جہل العباد، بندوں کی نادانی، بندوں کی نافرمانیاں، بندوں سے جو غلطیاں ہوتی ہیں ان سے درگزر کرنے والا، لا يتجاوز عن، اللہ سبحانہ يتجاوز عنہ، اللہ تعالیٰ تجاوز کر دیتا ہے، نظر انداز کر دیتا ہے، درگزر کر دیتا ہے، معاف کر دیتا ہے، یعنی الحلیم عن جہل العباد ولا يعجل عليهم العقوبة، اللہ تعالیٰ جلدی جلدی سزا نہیں دیتا ہے، تاخیر سے کام لیتا ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی اگر آنن فانن پکڑنا شروع کر دے تو اللہ اکبر۔ تو کہا کہ اقرأ وربک الاکرم، اب دیکھیے آغاز نبوت کے طور پر اللہ سبحانہ وتعالی کے تعارف میں الاکرم لانے میں کیا مناسبت ہے، میں آگے بتلاؤں گا آپ کو انشاءاللہ، بڑی عظیم مناسبت ہے، لیکن سر دست ہم معنی معلوم کر لیتے ہیں کہ الاکرم کا معنی کیا ہے۔ تو یہ جو معنی ہے یہ الکلبی کی نسبت سے آپ نے لکھا ہے۔ آپ کو چونکہ ہم تفسیر کر رہے ہیں اور تفسیر کا یہ آغاز ہے، تو آپ کو یہ اچھی طرح معلوم ہو جانا چاہیے کہ بالخصوص تفسیر ہم کہاں سے لیں، کون اس کے مطلب اصل الاصیل ہیں، کن سے ہم تفسیر لینا چاہیے اور کن سے ہم تفسیر نہیں لینا چاہیے۔ جس طرح سے ہم احادیث کے باب میں جو اہل علم شروط بیان کر کے رکھے ہیں، حدیث صحیح کی کیا شروط ہیں، کس علت کی وجہ سے حدیث کا کتنا ضعف آ جاتا ہے، ویسے ہی
تفسیر کے باب میں بھی کچھ خاص باتیں ہیں، میں اشارے کے طور پر آج ایک بات آپ کے سامنے رکھوں گا کہ یہ جو تفسیر ہے اقرا وربک الاکرم، الاکرم کی تفسیر میں امام بغوی رحمہ اللہ نے کہا کہ قال الکلبی، یہ الکلبی کون ہے؟ ان کے تعلق سے آپ کچھ معلوم کر لیں، یہ اس نسبت سے معروف ہیں علمی دنیا میں، قال الکلبی جب کہتے ہیں تفسیر کے باب میں تو یہی ایک فرد مراد ہوتے ہیں. ان کا جو نام ہے محمد ہے، محمد ابن الصائب، محمد ابن الصائب ابن بشر، ان کی کنیت ابو النضر ہے، علماء کوفہ میں شمار ہوتے ہیں، یہیں ان کی ولادت ہوئی، یہیں ان کا انتقال ہوا 146 ہجری میں. حافظ ابن حجر العسقلانی رحمہ اللہ کی کتاب جو تقریب التہذیب ہے، اس میں جو علماء کے جو طبقے ہیں کتب ستہ کے، پہلا طبقہ، دوسرا طبقہ، تیسرا طبقہ، اس میں ان کا چھٹواں طبقہ آتا ہے. چھٹواں طبقہ کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ وہ علماء جنہوں نے صغار تابعین، یعنی تابعین میں سے کبار تابعین، اوساط تابعین، پھر تیسرے نمبر میں صغار تابعین، پھر صغار تابعین کے علاوہ جن علماء نے صغار تابعین کے دور کو پایا، ان کی معاصرت کی، ان کے زمانے کو پایا، ان کا چھٹواں طبقہ آتا ہے حافظ ابن حجر کے پاس رحمہ اللہ. 146 ہجری سنہ وفات ہے ان کا، یہ اسی طبقے کے ہیں. یہ حدیث کے باب میں نہایت کمزور ہیں، متہم بالکذب. حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے کہا کہ متہم بالکذب. یہاں ایک بات یہ بھی آپ کو بتلا دوں میں آپ کو کہ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ کی جو تقریب و تہذیب ہے اس میں کتب ستہ کے اور کتب ستہ کی مؤلفین کی جو دیگر کتابیں ہیں جو اس میں ملحق ہیں، ان سب روات کا اگر درجہ معلوم کرنا چاہیں، یعنی ان کی ثقاحت، ان کا علم، ان کا مرتبہ، تو اس کی بھی وہ 12 طبقے کی ہیں، ان میں ان کا 11واں طبقہ ہے، یعنی نہایت ضعیف ہیں. متہم بالکذب معمولی بات نہیں ہے. اور پھر ان کے تعلق سے دوسری بات انہوں نے یہ کہی کہ رومیہ بالرفض، یہ جو ہے سبائیہ، یعنی یہ غالی قسم کی شیعہ، اہل علم کے نزدیک یہ نہایت ضعیف ہیں. بلکہ امام ذہبی رحمہ اللہ کی ایک کتاب آتی ہے تاریخ الاسلام، وہ جو ہے ہمارے پاس نہیں ہے، بہت ہی عظیم، بہت معتبر کتاب ہے. آپ نے اس کتاب میں ان کی تعریف بھی کی ہے کہ یہ ان کا علم بہت وسیع تھا، نصابہ کہا جاتا ہے ان کو، یعنی لوگوں کا نسب معلوم کرنے میں بہت معروف، خاص کر قریش سے متعلق، عربوں سے متعلق، بڑے علماء سے متعلق، یہ علم الانساب میں بڑی مہارت ان کو، اور یہ مفسر بھی ہیں، تفسیری معلومات میں بھی مرجع کی ان کی ایک حیثیت ہے. اس کے باوجود کہا کہ اجمعوا علی ترکہ، یعنی ان سے روایت لینے میں اہل علم جو محدثین ہیں، یعنی سب کا اجماع ہے، یعنی سب متفق ہیں، سب مجتمع ہیں ان کو ترک کرنے میں، سب نے ترک کر کے رکھا ان کو، کسی نے ان سے روایت نہیں لی. قدیم جو علماء ہیں جو جر و تعدیل میں جو گفتگو کرتے ہیں، جن کی بات لی جاتی ہے، جیسے امام بخاری، امام احمد بن حنبل، یحیٰ بن معین، علی بن المدینی، یحیٰ بن سعید القطان ان سے قبل، عبد الرحمن بن مہدی، اور پھر بعد میں امام نسائی، امام دارقطنی، امام ابو داود، یہ سب جو علماء ہیں یہ سب جر و تعدیل پر اس کے تعلق سے ان کے اقوال ملتے ہیں. لیکن ان کا دور جب گزرتا ہے تو اس کے بعد کا جو دور ہے، خاص کر 34 صدی ہجری کا دور، اس دور کے علماء میں سے آپ دیکھیں گے کہ امام دارقطنی ہیں، خاص کر 34 صدی ہجری کے ہیں. 5 صدی ہجری کے دور میں جن علماء نے جر و تعدیل سے متعلق کتابیں لکھی ہیں، انہوں نے سابقہ علماء کی جو اقوال بکھرے پڑے ہیں اسے وہ پھر تجزیہ کرتے ہیں، اسے ایک رخ دیتے ہیں. جو بکھرے بکھرے اقوال ہیں، کسی نے کچھ کہا، کسی نے کچھ کہا، تو سب کو رکھ کر کے پھر اس کا ایک تجزیہ کر کے بتلاتے ہیں کہ مجموعی طور پر ان کی کیا حیثیت ہے. ابن عدی کا نام سنا ہوگا آپ نے، جر و تعدیل میں ایک امامت کا درجہ آپ کو حاصل ہے. احمد بن حنبل، یحیٰ بن معین، امام بخاری رحمہم اللہ اجمعین، ان جیسے کبار میں تو ان کا شمار نہیں ہوتا، اس کے بعد کا درجہ ہے، لیکن آپ ان سب علماء کے اقوال کا تجزیہ کرتے ہیں. ان کی جو کتاب ہے الکامل فی ضعفاء الرجال، اس میں محمد ابن الصائب جو تفسیر کے باب میں بہت شہرت ہے ان کو، ان کے نام کے تعلق سے آپ نے یہ لکھا ہے ان کی شخصیت سے متعلق کہ محمد ابن الصائب الکلبی کہا کہ اہل علم نے ان کو ضعیف قرار دیا ہے، البتہ کہا کہ جو معتبر اور بڑے علماء نے ان سے روایتیں لی ہیں حدیث کے باب میں تو ان کو ضعیف قرار دیا ہے،
لیکن کہا کہ رضوہ بالتفسیر، تفسیر کے باب میں ان سے رضامندی ہے، یعنی تفسیر کے باب میں ان سے جو ہے باتیں لی ہیں. وَأَمَّا الْحَدِيثِ فَخَاصَّةً عَنْ أَبِي صَالِحٍ عَنْ ابْنِ عَبَّاسٍ فَفِيهِ الْمَنَاكِرِ، کہا کہ حدیث کے باب میں تو یہ متروک راوی ہیں، ان سے کسی طور پر بھی روایت لینے کو جائز نہیں قرار دیا گیا ہے. خصوصیت کے ساتھ تفسیر کے باب میں بھی، حدیث تو ہے ہی، تفسیر کے باب میں بھی اگر عن ابی صالح عن ابن عباس، اگر ابن عباس کے حوالے سے ان کی کوئی تفسیر آتی ہے وہ تو بالکل مردود ہے، کسی طور پر بھی نہیں لی جائے گی. ابن عدی رحمہ اللہ نے کہا کہ تفسیر کے باب میں ان کی جو تفسیر انہوں نے لکھی ہے، کہا کہ اتنی طویل تفسیر اور اس قدر اقوال سے بھری تفسیر جو انہوں نے لکھی ہے کسی اور نے نہیں لکھی ہے. لیس لأحد تفسیر اطول ولا اشبع منہ، ان سے زیادہ طویل تفسیر اور ان سے زیادہ سیراب کر دینے والی تفسیر کوئی اور تفسیر نہیں ہے. اتنے اقوال انہوں نے جمع کیا لیکن وہ تفسیر متداول نہیں ہے، وہ تفسیر چھپتی نہیں ہے. ان کے جو اقوال اور آثار، ان کے جو اجتہادات ملتے ہیں وہ کم و بیش 1000 کے قریب، 1000 کے آس پاس میں، کل قرآن سے متعلق. قدیم زمانے میں انہوں نے تفسیر کی تھی، یعنی ایک ایک سورے کو لیتے شروع سے رکھ کر آخر تک پوری تفسیر بیان کرتے. تو اہل علم نے ان کی تفسیر میں سے جو یہ روایت بیان کرتے اپنے استاد سے یا ابو صالح عن ابن عباس سے، ان روایات سے تو اہل علم نے یعنی پہلوتہی برتی ہے، نظر انداز کیا ہے. لیکن جہاں ان کے اجتہادات ہیں، جہاں ان کے اپنے اقوال ہیں، تو اس سلسلے میں اہل علم نے اسے قبول کیا ہے اگر وہ عربی زبان کی موافقت کرتے ہیں اور عام اہل علم کے اقوال سے موافقت رکھتے ہیں. تو یہ چونکہ رافضی بھی تھے، تو چونکہ ان کی وہ آیتوں کی تفسیر جہاں روافض استغلال کرتے ہیں، استدلال کرتے ہیں اور آیتوں سے خاص معنی لیتے ہیں، وہاں تو انہیں رد کیا گیا ہے. لیکن دیکھا گیا ہے کہ ان آیتوں میں جہاں روافض پر رد ہوتا ہے وہ بھی انہوں نے بیان کیا ہے. تو اس سلسلے میں اہل علم نے تساہل سے کام لیا کہ تفسیر کے باب میں ان سے اقوال لیتے ہیں، چونکہ اقرا وربک الاکرم کی تفسیر میں انہی ایک عالم دین کا قول ملتا ہے، صرف محمد ابن الصائب ہی کا قول اس معنی میں ملتا ہے، اس لیے مجھے آپ کو یہ سب کہنا پڑا. مجھے ابھی ایک کتاب دیکھنے کو اللہ تعالیٰ نے توفیق عطا فرمائی، یہ جو خطیب بغدادی رحمہ اللہ کی کتاب ہے، الجامع لاخلاق الراوی و آداب السامع، آپ اس کا باب نمبر 40 پر 41واں باب آپ پڑھ کر کے دیکھیے، بہت ہی یعنی مطلب دلچسپ باب ہے ماشاء اللہ. یعنی خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے ایک طالب علم کی مرحلہ بمرحلہ جو رہنمائی کی ہے دین کو پڑھنے کے لیے، اللہ آپ کو جزائے خیر دے، نہایت عظیم کتاب ہے. اور اس باب کی طرف ضرور مراجعہ کیجئے، مطالعے کے سلسلے میں ایک ابتدائی طالب علم سے لے کر ایک بڑے عالم دین تک اس کو کیسے پڑھنا چاہیے. آپ نے ہر باب میں اتنی عظیم رہنمائی کی ہے، جزاہ اللہ خیرا. تو خطیب بغدادی رحمہ اللہ نے کہا کہ ایک طالب علم کے لیے، ایک عالم دین کے لیے تفسیر کی اگر بات کریں تو اسے کن سے تفسیر لی جانی چاہیے اور کن سی تفسیر نہیں لی جانی چاہیے. آپ نے تو دونوں باتیں بیان کی ہیں کہ کون سے تفسیر، یعنی تفسیر بالمأثور کیا ہے اس کو آپ نے بیان کیا. ساتھ میں آپ نے ایک اور بات یہ بھی بیان کی جو میرے موضوع سے متعلق ہے. آپ نے لکھا کہ یحییٰ بن سعید القطان، جانتے ہوں گے آپ، بصرہ کے عظیم عالم دین اور آپ کو متشددین میں شمار کیا جاتا ہے، یعنی توثیق جب کرتے ہیں آپ بڑی شدت کے ساتھ، یعنی ہلکے پھلکے انداز میں نہیں، آپ بہت ہی معیار ہے آپ کا، بہت سختی سے کام لیتے ہیں آپ. ان کے مقابلے عبد الرحمن ابن مہدی ہیں، 198 ہجری سن وفات، آپ کا بھی 198 ہجری سن وفات ہے، تو آپ تھوڑے معتدل تھے. لیکن آپ یحییٰ بن معین کی طرح رحمہم اللہ اجمعین، آپ راوی سے متعلق تھوڑی سختی کا مظاہرہ کرتے تھے. لیکن آپ نے کہا کہ محدثین کا یہ طرز ہے کہ ایک قوم ایسی ہے، یعنی کچھ افراد ایسے ہیں، کچھ علماء ایسے ہیں جن کو حدیث کے باب میں، حدیث کے باب میں ان کی توثیق نہیں کی گئی، انہیں ضعیف قرار دیا گیا، ان سے روایت نہیں لے جانا چاہیے، نہیں لینا چاہیے. لیکن اگر بات تفسیر کی کرتے ہیں تو پھر کہا کہ تساہلوا فی قوم، ایسی قوم سے متعلق محدثین نے کچھ تساہل سے کام لیا کہ ان سے روایتیں لی جا سکتی ہیں. اس ضمن میں آپ نے کچھ علماء کے نام بھی لیے، جیسے لیث ابن ابی سلیم. امام مسلم رحمہ اللہ کا جو مقدمہ ہے جو صحیح مسلم کے ساتھ چھپتا ہے، اس مقدمے میں امام مسلم رحمہ اللہ نے ان کا نام لیا اور ان سے تحذیر کروائی، آگاہ کیا کہ ان سے روایت نہیں لینا چاہیے. لیث ابن ابی سلیم، الضحاک ابن مزاحم، ان کی تفسیر ہمارے پاس موجود ہے.
اسی طرح سے ایک اور نام ہے ان کے شاگرد، الضحاک ہی کے شاگرد ہیں، جویبر ابن سعید، جابر نہیں، اس کی تصغیر جویبر ابن سعید، ان کا بھی آپ نے نام لیا، اور ساتھ میں محمد ابن الصائب الکلبی، ان کا بھی آپ نے نام لیا. کہا کہ یہ سب ایسے افراد ہیں جن کا حدیث میں کوئی عمل دخل نہیں ہے، ان سے روایتیں نہیں لی جانی چاہیے. کہا کہ لا یحمد امرهم، ان کے الفاظ ہیں یحیی ابن سعید القطان کے رحمہ اللہ، کہ بات اگر حدیث کی آتی ہے تو لا یحمد امرهم، یعنی ان کی کوئی حیثیت نہیں، ان کی کوئی شان نہیں، ان کی کوئی تعریف کی بات نہیں، ان کی توثیق نہیں ہے. البتہ اگر تفسیر کی بات کرتے ہیں، کہا کہ ان سے تفسیر سے متعلق بات لی جانی چاہیے، تساہل سے کام لے. اسی لیے اہل علم نے اس بات کا تجزیہ کیا. آپ دیکھیے ابھی جو نیا نسخہ ہمارے پاس آیا ہے، موسوعۃ التفسیر المأثور، اس میں سلف میں جن علماء نے تفسیر بیان کی، اس کی انہوں نے طبقات بیان کی ہیں، پہلا طبقہ، دوسرا طبقہ، تیسرا طبقہ. وہ طبقہ کس اعتبار سے بیان کی؟ پہلا طبقہ وہ جن سے کم از کم 4000 سے زائد اثر ملتے ہوں. تو چوتھے طبقے میں ان کا نام آیا ہے، محمد ابن صاحب الکلبی کا، جن سے 500 سے زائد آثار ملتے ہیں، 400-500 سے زائد، اور 1000 کے اندر اندر، کیونکہ 900 سے زائد ان کے آثار ملتے ہیں. تو ان کو چوتھے طبقے میں شمار کیا گیا، جن میں صحابہ میں سے عبداللہ بن مسعود کا بھی نام آتا ہے، تابعین میں سعدہ بن ابی رباح کا نام آتا ہے، ان کے ساتھ ان کا بھی نام آتا ہے، کیونکہ 500 سے زائد ان کے آثار ملتے ہیں، 1000 کے قریب قریب. تو تفسیر کے باب میں جہاں مخالفت نہ ہو، جہاں موضوعات نہ ہو، موضوعات جہاں ان کی روایتیں خود انہوں نے گھڑی ہیں، وہ جہاں اہل علم نے تجزیہ کیا ہے اس کا، تو انصاف کے ساتھ اگر بات کریں تو ان کے اجتہادات جو عربی زبان کی موافقت میں ہوں، جو کتاب و سنت کا جو نصوص ہیں، اور صحابہ کے جو آثار ہیں، اور جو پوری شریعت کے مطہرہ ہیں، اس کی موافقت میں ہوں، تو پھر ایسی صورت میں ان کے اجتہادات کو اہل علم نے قبول کیا ہے، جو قدر کم ہیں. تفسیر طبری اٹھا کے دیکھیں آپ، نہ کے برابر، بہت کم ان کے اقوال بیان کیے گئے ہیں. تفسیر ابن ابی حاتم الرازی اٹھا کے دیکھ لی، پوری کتاب میں شاید ان کا کوئی ایک بھی حوالہ موجود ہو. تو اہل علم نے اجتناب کیا ہے ان سے، لیکن جہاں ان کے اجتہادات، یعنی ان کی مرویات نہیں، ان کے اجتہادات، تو جہاں معقول ہیں اس کو قبول کیا ہے. ان میں سے یہ بھی بات ہے جو آج ہمارے درس سے متعلق ہے، کہ اللہ تعالیٰ کا فرمان اقرا وربک الاکرم، الاکرم یعنی الحلیم عن جہل العباد، بندوں کی نادانی سے اللہ رب العالمین صرف نظر کرتا ہے، الحلیم ہے رب العالمین، برداشت کرتا ہے رب العالمین. لا یعجل علیہم العقوبہ، یہ ان کی تفسیر ہے، ان کا قول ہے، یہ کسی صحابی سے انہوں نے نقل نہیں کیا ہے، ان کا اپنا قول ہے. تو بہرحال الاکرم کا کثیر العطا ایک عمومی معنی ہے، خصوصی معنی کس اعتبار سے، انشاءاللہ آنے والی درس میں آپ کے سامنے رکھوں گا. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس تفسیر کو، اس نشست کو، اس بیٹھک کو اللہ تعالیٰ ہمارے لیے ذخیرۂ آخرت بنائے. اللہ تعالیٰ ہمارے معاونین کے، ہمارے اساتذہ، ہمارے والدین، ہمارے بیوی بچے، سبوں سے اللہ تعالیٰ راضی ہو، ان کے حسنات میں ہماری اس بیٹھک کو شمار فرمائے. آمین. سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک.